بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین انسداد کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے پر میٹرو کیش اینڈ کیری سرگودا روڈ کے خلاف اسسٹنٹ کمشنر صدر عمر مقبول نے ایک شاندار کارروائی کی ہے ہمارے جنرل رپورٹر سعید اقبال کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر صدر عمر مقبول نے سبزیوں کے سٹالز گوشت پوائنٹ گروسری آئٹمز کے ایریاز اور مشینری ایریاز سمیت کراکری شاپس کو سیل کروا دیا جبکہ انہوں نے فیس ماسک کے بغیر خریداری کے لیے آئے ہوئے صارفین کو بھی سٹور سے باہر نکلوایا اس موقع پر بات کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر صدر عمر مقبول کا کہنا تھا کہ کرونا ایس او پیز پر عمل نہ کرنے والی شاپس کو کاروبار کرنے کی اجازت ہرگز نہیں دی جائے گی میگا سپر سٹورز و دیگر شاپس کرونا ایس او پیز پر ہر صورت عمل درآمد کو یقینی بنائیں اس موقع پر ان کا مزید کہنا تھا کہ خریدار فیس ماسک کے بغیر شاپس اور سٹورز پر آنے سے گریز کریں ہیلتھ ایکسپرٹ کے مطابق کرونا کا دوبارہ حملہ متوقع ہے لہٰذا احتیاط کو یقینی بنایا جائے